बैक आ चुके हैं हम ब्रेक से वापस. आप देख रहे हैं द ब्रेकफास्ट शो. द ब्रेकफास्ट शो मैं कर रही हूँ यहाँ पे तकरीबन 8-9 साल से मैं इस फील्ड में हूँ. ये कभी नहीं हो सकता था अगर मेरे फादर ये सोचते कि लोग क्या कहेंगे. जब मैंने कहा कि मैं खाना पकाना चाहती हूँ और जब उनको पता चला मैं टीवी पे काम करना चाहती हूँ तो उनके किसी भाई ने उनको बोला कि ओहो टीवी पे आएगी लड़की, लोग क्या कहेंगे. फिर 2 कान हैं, यहाँ से सुने यहाँ से निकालें. मैंने ये किया, मगर ये एक प्रिविलेज है मुझे लगता है. बहुत सारे लोग हैं जो ये नहीं कर पाते, उसी में स्टक होते हैं कि नहीं हमें जो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट, हम किसी को दुख नहीं देना चाहते, किसी को कोई बोलने का मौका नहीं देना चाहते. ट्रस्ट मी, आप कुछ नहीं भी करेंगे तो मौका मिलेगा. इसी बारे में डिस्कस करते हैं. हमारे साथ मौजूद हैं मेहर फातिमा खान, सर्टिफाइड लाइफ कोच हैं एंड शी इज़ वेरी पैशनेट अबाउट एम्पावरिंग वुमेन, और ख़ास तौर पे वो जो कि डिवोर्स या सेपरेशन के बाद जिनको ज़रूरत होती है. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. हाउ आर यू? वेरी वेल, थैंक यू. थैंक यू सो मच हमारे शो में आने के लिए. एंड आई एम श्योर कि आप आज इस टॉपिक पे जो है ना वो कुछ किसी का माइंड बदलेंगी ज़रूर. और इसके साथ साथ हमारे साथ मौजूद हैं इन्फ्लुएंसर हैं, डिजिटल कंटेंट क्रिएटर हैं, मार्केटियर हैं, रेशम नकवी. अस्सलाम वालेकुम. Assalamu alaikum. How are you? आई एम गुड, थैंक यू सो मच शो में आने के लिए. My absolute pleasure and loving the energy. अच्छा, रेशम ने मुझे बताया वो 8 साल की उम्र से काम कर रही हैं. ये जानेंगे कि कैसे कर रही हैं भाई. लोगों ने जो बोला वो आपने कैसे नहीं सुना. हम स्टार्ट करेंगे मेहर आपसे कि लोग क्या कहेंगे ये हमारी सोसाइटी में इतना कॉमन क्यों है एज कम्पेयर टू ऑल दी अदर सोसाइटीज इन द वर्ल्ड. मेरे ख्याल से ये हर सोसाइटी में है. ये सिर्फ हमारी सोसाइटी में नहीं है. बहुत से ऐसी वजूहात हैं जो कि जिनको मैं एक टर्म देना चाहती हूँ कि हम बड़े कंडीशनड हैं एक तरीके से सोचने के लिए, और हम कई सालों से उसी तरीके से सोचते आ रहे हैं और बड़ा ही फेमिलियर वो जगह हो जाती है हमारे लिए उस सोच की, उस तरीके की, उस तरीके से रहने की, और हम उससे आगे बढ़ने में बहुत घबराते हैं एज एन इंडिविजुअल. अगर हम एक आदमी या कोई भी शख्स ले लीजिए या एज ए कम्युनिटी, तो आई थिंक मेरे ख्याल से बहुत करेज चाहिए है और थोड़ा सा मुख्तलिफ सोच को तब्दीली से लाना, उसमें थोड़ा बहुत अपनी आप को बेहतर एज एन इंडिविजुअल समझना और उस तरीके से आगे बढ़ना डज अफेक्ट. अच्छा, इसके बारे में हम ये भी बात करेंगे. जैसे आपने कहा कि मुख्तलिफ सोच होना ज़रूरी है, कि मुझे ऐसा लगता है हमारे यहाँ, रेशम आप भी बताइए, कि लोगों को ऐसा लगता है कि खुशी, हैप्पीनेस इज़ अ प्रिविलेज, कि ओ ये खुश है, ये तो हर वक्त, इसको देखो ये तो हर वक्त चिल रहता है. एंड देयर इज़ दिस कंप्लेनिंग वाली आवाज़ कि ये खुश रहता है. लोगों को लगता है कि ये उनका हक नहीं है खुश रहना, ये एक प्रिविलेज है जो हर एक को नहीं मिल सकती. तो मैं जानना चाहती हूँ आपसे कि जब आप 8 साल की थी, यू स्टार्टेड वर्किंग, ये कैसे हुआ और कुछ सुना नहीं लोगों से आपने? It was actually I got a chance from my school. I was very talkative. मुझे बहुत बातों का शौक था, एक्टिंग का बहुत शौक था. तो वन ऑफ माई टीचर्स रीच आउट टू माई फादर. उन्होंने कहा जी इसको हम किसी कमर्शियल के लिए मेरे हस्बैंड लेना चाहते हैं. तो ऑब्वियसली हर फैमिली में भी देखें, जैसे अभी हम डिस्कस कर रहे थे ना, हर फैमिली में भी डिफरेंट इंडिविजुअल्स होते हैं, डिफरेंट सोच होती है. तो फैमिली में जहाँ पप्पी ने सपोर्ट किया तो ताई ने कहा कि मतलब सीरियसली रेशम अब ऐड करेगी, मीडिया करेगी. बट माई डैड वॉज वेरी स्टर्न ऑन द फैक्ट कि मैंने अपनी बेटी को कॉन्फिडेंस देना है, जो वो चाहेगी करने का, मैं उसकी सपोर्ट और उसकी स्ट्रेंथ बन के उसके साथ रहूँगा. एंड ऑब्वियसली किसी एक घर के मर्द ने वो परसेप्शन चेंज की, तो भाई भी वैसे थे. और ये बचपन से कोई कुछ कहता था तो ही यूज्ड टू से कि आई एम वेरी सेटिस्फाइड एंड आई हैव ट्रस्ट इन हर. और जो वो एक उनका जुमला था ना कि मुझे रेशम पे ट्रस्ट है, वो उससे आप कहें मेरा मॉरल कॉन्शियस और स्ट्रॉन्ग होता गया कि मैं जो भी करूंगी ना ज़िंदगी में, वो एक पता लग गया ना कि घर वाले और ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी बढ़ जाती है आपकी. बिल्कुल. और मैं वो खुशी से फिर मैंने कहा कि आई हैव टू प्रूव अ पॉइंट कि मैं पढ़ाई भी साथ करूँगी. आई वॉज अ स्ट्रेट ए स्टूडेंट. मैं अच्छा अपने स्कूल में भी परफॉर्म करूँगी और मैं मीडिया में भी जाके आई वॉज डूइंग अ कपल ऑफ टीवी शोज एज वेल, लाइव शोज एज वेल. तो वो आई थिंक ब्रेक करना पड़ता है ये स्टीरियोटाइप जो हर एक माशरे में, हर एक जनरेशन में होती है. लाइक मेरे अब्बू के ज़माने में थी, अब मेरी बेटी को भी हम सोशल मीडिया की तरफ पुश करते हैं तो लोग कहते हैं हाय पढ़ाई नहीं इफेक्ट होएगी, हाय तुमने अभी से उसको लाइव शो करा रही हो, ये करा रही हो. बट आई नो दैट इफ़ शी हैज़ द नैक फॉर इट, उसको शौक है, तो वाई नॉट. बिल्कुल. अच्छा, लोग जैसे अभी आपने कहा कि लोग कहेंगे, लोग ये कहते हैं कि पढ़ाई नहीं करा रही, ये बताएं मेहर कि ये जो लोग होते हैं
یہ والے جو لوگ ہیں یہ آتے ہیں پیرنٹس کے پاس, ٹھیک ہے, بالکل. پھر پیرنٹس ہمیں بتاتے ہیں کہ بیٹا اس نے آپ کے بارے میں یہ کہا تھا. تو پیرنٹس اب وہ تو آف کورس اس ہمارے سے پہلے کی جنریشن ہے, ان کی ریزیلینس, ان کی یہ اسٹرینتھ, ان کی یہ ول پاور کتنی امپورٹنٹ ہے کہ نہیں میری بچی جو کرنا چاہتی ہے کرے گی, جواب بھی انہیں کو دینے. بالکل, بہت امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے ایک ریز کیا ہے. ہم عورتیں یا مرد کسی بھی ایک عمر میں ایک سپورٹ سسٹم چاہتے ہیں, ایک اسٹرینتھنڈ فیملی سپورٹ سسٹم چاہتے ہیں جب بھی ہم کسی اسٹیریوٹائپ یا کسی ایک نئی طرف اپنا اسٹیپ بڑھاتے ہیں. لیکن جس وقت ہم کوچنگ کر رہے ہوتے ہیں اس وقت سب سے زیادہ ہم لوگوں کو یہ بتاتے ہیں کہ انسان ایک مکمل انسان ہے, اس میں ہر وہ خصوصیات موجود ہے, چاہے وہ پیرنٹس ہوں, چاہے وہ بچے ہوں, چاہے وہ عورت ہو, مرد ہو, اس میں وہ ہر قسم کی خصوصیات موجود ہیں جس سے وہ اپنے آپ کو بہتر کر سکے. سو اٹس جسٹ دیٹ کہ ہمیں ان ریسورسز کو, ان پازیٹیو ریسورسز کو ٹیپ ان کس طریقے سے کرنا ہے ہم وہ سکھاتے ہیں. سو ماں باپ ہوں, بہن بھائی ہوں, گھر والے ہوں, ارد گرد کے لوگ ہوں, سب پازیٹیو ہی طریقے سے سوچتے ہیں. اٹس جسٹ کہ ہم ایز این انڈیویجول اس کو کس طریقے سے ریسیو کرتے ہیں, اس کمیونیکیشن کو, ان الفاظوں کو کس طریقے سے لیتے ہیں اور کس طریقے سے ان کے ساتھ آگے بڑھتے ہیں. بالکل. اچھا اب یہ بتائیں کہ جو کامن ایگزامپلز ہیں, لوگ کیا کہیں گے, آپ نے زندگی میں اور کیا کیا فیس کیے ہیں بہت کامن چیزوں پر. اچھا میں آپ کو بتاتی ہوں, جیسے وین آئی گاٹ میریڈ تو مطلب تب ایک سب سے بڑا میں ایک وہ تھا کہ اچھا ریشم تم میڈیا میں کام کر رہی ہو تو شادی تو کس طرح بہت مشکل ہوگی. یہ ایک ٹیبو تھا اس زمانے میں, اینڈ آئی ہیو نو فیئر ان شیئرنگ دس بیکاز کہا جاتا ہے. بٹ آئی تھنک وہی بات ہماری طرح کی لڑکیاں جو کہ پڑھ لکھ جاتی ہیں, جن کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اپنا کام ٹھیک کر رہی ہوں, میری نیت صاف ہے اور آئی نو وٹ آئی ایم ڈوئنگ, اینڈ وہ لوگ, آئی گاٹ میرڈ ٹو اے پرسن جس کے فادر بھی میڈیا میں, وہ خود بھی میڈیا میں, دے آر آلسو لکنگ فار پیپل لائک اس, پڑھی لکھی بچیاں جو کہ محنت کر رہی ہیں. تو یہ ٹیبو جو اسٹگما اٹیچ کر دیا جاتا ہے نا کہ ایک پرٹیکولر فیلڈ کے لوگ ڈفرینٹ طرح کے ہوتے ہیں, یہ ہم لوگوں نے ہی توڑنے ہیں. بالکل, ہم پڑھ لکھ کے سامنے آئیں گے, ہم وہ بیریئرز بریک کریں گے, ہم معاشرے میں لوگوں کو دکھائیں گے. کیونکہ اس ٹائم پہ بھی مجھے یہ ہوا کہ اچھا بس کر دو, اب تو ابھی بھی ٹی وی شوز کر رہی ہو, اب کیا تمہاری شادی نہیں کرنی ہے, کیا نہیں. تو اس ٹائم پہ بھی مائی ڈیڈ واز لائک جس نے کرنی ہوگی وہ ایسے ہی اس کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کرے گا. دیٹس دا خوبصورتی آف اٹ آلسو نا, کہ میرے ہسبینڈ نے مجھے ایز اٹ از ایکسیپٹ کیا, بلکہ ایون مور موٹیویٹ کیا. تو الحمد للہ آئی بن لکی دیٹ وے. لیکن جتنے بھی مرد حضرات دیکھ رہے ہیں, اگر وہ اپنی بیویوں کو, اپنی بیٹیوں کو سپورٹ کریں تو دے بیکم اے بیوٹیفل ورژن آف دمسیلفز. چاہے کوئی بھی فیلڈ ہو, چاہے میڈیا کی خالی بات نہیں ہے, کسی بھی فیلڈ کی بات کریں. تو جیسے اب آپ خوش ہیں اپنی زندگی سے, تو آئی ایم شیور کہ آپ دوسروں کو بھی تنگ نہیں کرتی ہوں گی, رائٹ. اب ہم آتے ہیں ایک ایسے ٹیبو ٹاپک کی طرف کہ جس کے بارے میں کہنا چاہتی ہوں کہ ہم کسی طور ڈیورس کو سپورٹ نہیں کر رہے, مگر مہر اتنی ساری کیسز میں نے دیکھے ہیں, آئی ایم شیور آپ لوگوں نے دیکھے ہوں گے, اسپیشلی جب کوئی بہت قریب کی دوست ہوتی ہے اور آپ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ اس کی زندگی کیا زندگی ہے, یہ بھی کوئی زندگی ہے. ہم کہتے ہیں کہ وہ خوش نہیں ہے, مطمئن نہیں ہے, کسی کیس میں ہسبینڈ مار رہا ہے, کسی کیس میں وربل ابیوز ہو رہا ہے, زندگی میں نہ سکون ہے نہ رسپیکٹ ہے. مگر ڈیسیجن جب وہ لینے لگتی ہے کہ نہیں, او مائی گاڈ ڈیورس کا ٹیبو لگ جائے گا, نہیں میرا تو یہ جو ایک ڈیسیجن ہوتا ہے کہ لوگ کیا کہیں گے, کہ ایک ہفتے میں ڈیورس ہو گئی, لوگ کیا کہیں گے کہ 10 سال تک خیال نہیں آیا, اب ڈیورس لے رہے ہیں. تو یہاں پہ لوگوں کا کس طرح سے نہ سوچیں, لوگوں کا نہ سوچیں, اپنے بارے میں سوچیں. یہ ایک بہت اچھا پلیٹ فارم ہے. بہت سی عورتیں ان چیزوں سے گزر رہی ہیں, ابیوز سے, طرح طرح کے ابیوز سے, ایموشنل, فزیکل, فائنینشیل, اور بہت ڈرتی ہیں. آئی تھنک ڈر اس میں بہت سب سے زیادہ فور فرنٹ ہے کہ وہ آ کے اپنے ماں باپ, کسی سیکیور پرسن, کوئی دوست, کوئی قریبی ایسا رشتہ دار جس سے وہ شیئر کر سکیں کہ ہمارے ساتھ کیا ہو رہا ہے, صرف اسی ڈر کی وجہ سے کہ لوگ کیا کہیں گے. آئی تھنک سب سے پہلے تو یہ ڈر ہٹانے کے لیے ہمیں ان عورتوں کو بلیو کرنا پڑے گا کہ وہ سچ بول رہی ہیں, کیونکہ ایکسیپٹنس تبھی آتی ہے جب ہم ٹرسٹ, جیسے کہ انہوں نے بولا, جہاں پہ ٹرسٹ ہو. تو ہر ریلیشن شپ کو آگے بڑھانے کے لیے ٹرسٹ سب سے زیادہ ضروری ہے. تو سب سے پہلے تو ان عورتوں کو یہ بہت اچھا پلیٹ فارم ہے بتانے کے لیے کہ لوگ کچھ بھی کہتے رہیں, آپ کو سب سے پہلے اپنے بارے میں سوچنا ہے. آپ ایز اے ماں, بہن, بیٹی, کوئی بھی رشتہ لے لیں, جب تک آپ اپنی طرف, اپنی
मुकम्मल तरीके से खुश नहीं होंगी, सही तरीके से सोचने की सलाहियत नहीं रखेंगी, तो आप बाकी लोगों का कैसे ख्याल रखेंगी? बाकी लोगों का मतलब है उनके बच्चे हों, जिनके बूढ़े माँ बाप हों, या कोई भी ऐसी सिचुएशन हो, कोई काम करती हों औरतें. सो आई थिंक मैंने अपने इस पर्सनल जर्नी में सबसे ज़्यादा मैं भी इन्हीं सिचुएशन से गुजरी. मैं भी बहुत डरती थी کہ میں اگر آ کے کچھ بولوں تو کیا لوگ کہیں گے, کیا سوچیں گے. اور آئی تھنک ایک ٹائم آیا جس وقت میں نے سوچا جب تک میں اس مقام پہ نہ پہنچ پاؤں, جب تک کہ میں اپنے بچوں کو صحیح طریقے سے پرورش نہ کر سکوں, ان کو پال نہ سکوں, تو لوگوں کی پرواہ کے بجائے مجھے اپنے بارے میں بھی تو سوچنا پڑے گا. سب سے پہلے تو انسان کو اپنے بارے میں سوچے تاکہ وہ آگے سوچ سکے. بالکل, ایبسلیوٹلی. اچھا, لوگ کیا کہیں گے میں ہم یہ بھی ریئلائز کرنا چاہتے ہیں کہ ہم بھی لوگ ہیں. تو میں آپ سے جاننا چاہتی ہوں کہ جب آپ نے زندگی میں کچھ اچیو کر لیا, ٹھیک ہے, اب آپ اپنی زندگی سے مطمئن ہیں, آپ جو کرنا چاہتی تھی آپ نے کیا, تو کیا اب آپ کا دل چاہتا ہے کسی اور کی زندگی کے بارے میں بولنے کا جب آپ خود سیٹسفائڈ ہیں اپنی زندگی سے؟ ایبسلیوٹلی ناٹ. وہ یہی والی بات ہے کہ جب آپ اپنے اوپر فوکس کرو نا, جیسے انہوں نے کہا کہ فوکس آن یور سیلف, آپ دیکھیں کہ آپ خوش ہیں یا نہیں. اپنے اوپر جب انسان ریفلیکٹ کرتا ہے نا اپنی نیگیٹو, ہم انسان ہیں, ہم سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں. اگر آپ اپنی سیلف کریکشن پہ سوچیں, اپنے بچوں کی, اپنے ہسبینڈ کی, ایک دوسرے کے بارے میں پازیٹیو ہوتا ہے نا کرٹیسزم, تو آپ کو دوسرے کے گھر میں نا نوک جھوک کرنے کا ٹائم نہیں ملتا. یہ صرف وہ لوگ ہوتے ہیں جو بہت فارغ ہوتے ہیں, جن کو لگتا ہے ہم پرفیکٹ ہیں, جو اکثر لوگ امیج بنا دیتے ہیں نا کہ وی آر پرفیکٹ اینڈ نو بڈی از لائک اس. دے آر دا ون جو دوسروں کے اوپر فنگر ریز کرتے ہیں. اور انہوں نے ایک بہت خوبصورت بات کی کہ لڑکیاں گھبراتی ہیں. اب لیکن تھینکس ٹو یو گائز, جیسے ہم شوز کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ جیسے آپ اویئرنیس کریٹ کر رہی ہیں, میرے خیال میں لڑکیاں شاید اس لیے بھی گھبراتی تھیں کیونکہ ایک فائنینشیل ڈپینڈنس کا ڈر ہوتا ہے کہ ماں باپ کے گھر جائیں گے, بھائیوں کے اوپر جائیں گے تو کیا کریں گے. تو وہی والی بات جو میں نے شروع میں بھی کہی تھی کہ فادرز اور بردرز شروع سے اپنی بہنوں کو, بیٹیوں کو اگر امپاور کرے نا, شادی سے پہلے ہی وہ فائنینشلی انڈیپینڈنٹ ہو جائے اور کوئی اسکل سیکھے. ضروری نہیں ہے کہ جاب بریک پہ جانے کا ٹائم ہے, بریک سے واپس آنے کے بعد اس ڈسکشن کو برقرار رکھیں گے. میں نے یہ بھی دیکھا ہے کہ اب زمانہ ایسے چینج ہو رہا ہے کہ فائنینشلی بھی ڈپینڈنٹ نہیں ہے لڑکیاں, پھر بھی سوچتی ہیں نہیں ڈیورس کا ٹیبو. آئی ہیو سین سو مینی کیسز. اس کے بارے میں بات کریں گے کہ ایک طرف ڈر ہے اور دوسری طرف آ جاتی ہے کہ نہیں اب تو یہ بدتمیز ہو گئی ہے. بیچ کا راستہ کیا ہے, کیونکہ سکون بھی چاہیے اور وہ چیزیں بھی حاصل کرنی ہے جو ہم حاصل کرنا چاہتے ہیں. اس بارے میں ڈسکس کریں گے رائٹ آفٹر شارٹ بریک. ویلکم بیک, آپ دیکھ رہے ہیں دا بریکفاسٹ شو. دا بریکفاسٹ شو میں آج ہم بات کر رہے ہیں کہ کیا کریں جب ہم سوچتے ہیں کہ لوگ کیا کہیں گے. تو بہت سارے ٹیبوز ہیں, جیسے میں نے کہا کہ لڑکی بائک چلا رہی ہے لوگ کیا کہیں گے, گاڑی چلا رہی ہے لوگ کیا کہیں گے, اپنی مرضی سے شادی کر لی لوگ کیا کہیں گے, شادی نہیں کی لوگ کیا کہیں گے, بچے 4 ہو گئے لوگ کیا کہیں گے, بچے نہیں ہوئے لوگ کیا کہیں گے. سو ایوری تھنگ اینڈز ود لوگ کیا کہیں گے. ایک بہت امپورٹنٹ چیز کہ اگر آپ ایک ابیوسو ریلیشن شپ میں ہوں اور آپ کے پاس ایک راستہ ہو, مہر میں آپ سے یہ جاننا چاہتی ہوں کہ آپ کے پاس 2 راستے ہیں. ایک تو یہ کہ آپ کی اولاد ہے, 1 ہے 2 ہیں جتنی بھی ہیں, کہ آپ ان کے ساتھ اس ابیوسو ریلیشن شپ میں رہیں, اسی گھر میں اسی انسان کے ساتھ جو کہ کسی بھی طرح آپ سے زیادتی کر رہا ہے یا گھر میں کوئی اور کر رہا ہے فار انسٹنس, یا پھر آپ ایک ڈیسیجن لیں ڈیورس کے ایک آف کورس لیبل کے ساتھ اینڈ آپ اپنی زندگی تھوڑا سا سکون سے گزاریں. کیا بہتر ہے؟ سب سے پہلے تو میں آپ کی کریکشن کرنا چاہوں گی. بالکل کیجیے. ڈیورس ایک لیبل نہیں ہے. ڈیورس ایک معاشرے میں ایک لیبل بن چکا ہے. ایبسلیوٹلی, یہی میں نے اسی لیے سرکاسٹک کو بھی کہا تھا کہ وہاں دماغ میں وہ ایک لیبل ہوتا ہے. بالکل. اور بہت اچھی بات ہے کہ میں اور آپ کے بارے میں بات کر رہے ہیں, بیکاز بہت سی عورتوں کے لیے یہ ایک لیبل ہے جو کہ نہیں ہونا چاہیے. ایک ایسا انوائرمنٹ جہاں آپ کچھ چھوٹے لوگوں کی پرورش کر رہے ہوں, چھوٹے بچوں کی پرورش کر رہے ہوں, ان کو نیکسٹ جنریشن کے لیے تیار کر رہے ہوں. میں جاننا چاہوں گی باقی عورتوں سے جو گھر میں بیٹھ کے دیکھ رہی ہیں, کیا آپ چاہیں گی کہ وہ بچے ان ماحول میں پرورش پائیں جہاں ان میں سوچ ان کی ایسی نہ ہو جو وہ اپنے آپ کا خیال رکھ سکیں, یا وہ اتنے فیئرفل ہو جائیں کہ وہ ڈیسیشنز نہ لے سکیں, یا وہ وہی طرز عمل اپنا رکھیں جو وہ دیکھتے آ رہے ہیں اس گھر میں.
اپنی باقی آنے والی ریلیشن شپس کے لیے، بھلے وہ ان کی بہن ہو، بیوی ہو، ان کے اپنے بچے ہوں، کیونکہ جو آپ دیکھتے ہیں اسی حساب سے آپ آگے چلتے ہیں اور اسی طریقے سے وہ سائیکل زندگی کا چلتا رہتا ہے. میں جیسے دیکھوں گی یا جیسے میرے بچے دیکھیں گے، میری اولاد دیکھے گی، ویسے ہی وہ آگے بھی کرے گی، اور اس میں کوئی صحیح غلط ان کو نہیں معلوم ہوگا، کیونکہ ان کے حساب سے یہی ہیلدی ریلیشن شپ ہو جائے گی، یہی نارمل ہو جائے گا. جیسے میاں بیوی آپس میں بات کرتے ہیں، جیسے بھائی بہن آپس میں بات کرتے ہیں، ان کے لیے وہی طرز عمل، وہی کمیونیکیشن پیٹرن، وہی نارمل ہو جائے گا. تو کیا آپ چاہتے ہیں، میں ان عورتوں سے سوال پوچھنا چاہتی ہوں، کیا آپ چاہتی ہیں کہ آپ انہی ماحول میں رہیں؟ ہاں، سب سے بڑا کویسچن یہ ہے ایکالوجی اور سسٹینیبلٹی. اور میں چاہتی ہوں کہ آپ نے سسٹینیبلٹی کی بات کی ہے تو تھوڑا سا آپ اپنا یہ والا ایکسپیرینس بھی شیئر کریں اف یو وانٹ، اف یو آر کمفرٹیبل، کہ جب ہم نے فائنینشیل اسپیکٹ کی بات کی تھی کہ آپ ایک ڈیسیجن لینا چاہتی ہیں کسی طور، اگین آئی وانٹ ٹو کلیریفائی کہ ہم اس کو سپورٹ نہیں کریں، لیکن اگر واحد آپ کی زندگی میں یہ ایک ریزن ہے کہ میں کماؤں گی کیسے، اور اپنا سب سے بڑا ڈر جب آپ اس کا سامنا کرتے ہیں تو کیا ہوتا ہے بہن؟ کیا زندگی میں کچھ میریکل ہوتا ہے؟ میریکل ہم سب کے اندر ہے، موجود ہے. اٹس جسٹ کہ ہمیں اس میں تھوڑا سا کھٹکھٹانا پڑتا ہے اور اس کھٹکھٹانے کے ساتھ ساتھ ہمیں ایک سپورٹ سسٹم کی ضرورت ہے. فائنینشیل انڈیپینڈنس جب میری زندگی میں یہ ٹرانزیشن آیا تو اس وقت میں فائنینشلی انڈیپینڈنٹ نہیں تھی، اور واقعی میں بہت ڈر ہوتا ہے کہ میں ایز این انڈیویجول اپنی اولاد کو کیسے پالوں گی، کیسے پرورش کروں گی. آپ کو ایک سپورٹ سسٹم کی ضرورت ہوتی ہے اس وقت، اور الحمدللہ بہت سے لوگ ایسے ہماری سوسائٹی میں بھی ہیں جو کہ آ جاتے ہیں، ان فور فرنٹ میں آ جاتے ہیں ایسے وقت پہ لوگوں کو سپورٹ کرنے کے لیے، اور عورتوں کو سپورٹ کرنے کے لیے، بچوں کو سپورٹ کرنے کے لیے. لیکن سب سے زیادہ تو ضروری ہے ان ماں باپ کا جن کی بیٹی گھر واپس آ رہی ہے، ان کو ان لڑکیوں کو سپورٹ کریں، ان لڑکیوں کو سمجھیں، ان کی تکلیف کو سنیں سب سے پہلے، اور ان کو وہ سیکیور اور سیف انوائرمنٹ دیں جو وہ چاہتی ہیں، بالکل، تاکہ وہ اپنے خیالات بیان کر سکیں، تاکہ وہ بھلے وہ فائنینشلی ڈپینڈنٹ ہوں یا انڈیپینڈنٹ ہوں، ان کو سپورٹ کریں گے تو وہ آگے انڈیپینڈنٹ ہوں گی. بالکل بالکل، سپورٹ کے ساتھ آپ کیا کیا نہیں کر سکتے. اچھا ریشم، کوئی ایسے سوال جو آپ سے اکثر لوگ پوچھتے ہیں، اور تھوڑا سا ایک ہوتا ہے نا کہ جیسے میں نے کہا ڈر کے آگے ایک سٹیج ہے، مگر اس کے آگے بدتمیزی والی سٹیج ہے کہ آپ ذرا منہ پھٹ ہو جاتے ہیں کہ بچپن سے مجھ سے یہی سوال ہو رہا ہے. کوئی ایسا سوال جو کہ آپ کا پیٹ پیو ہو، لوگ کیا کہیں گے؟ پہلے تو ہوتا تھا نا لائک بیفور گیٹنگ میریڈ کہ شادی کیسے ہوگی، یا یو نو ابھی بھی میڈیا میں کام کر رہی ہوں اینڈ آل دیٹ. اس کے بعد جب شادی ہو گئی، خیر سے بھی آئی ہیو اے ڈاٹر ماشاء اللہ، شی از 9 آلسو. تو پھر بعد میں یہ شروع ہو گئی کہ اچھا اب اس کا بھائی یا بہن کب آئے گا. جیسے ہی اس کو 1 سال ہوا، ابھی تک آئی ڈونٹ ہیو اندر سبلنگ، بٹ آئی تھنک یہ بھی معاشرے میں بہت ہے. دا مومنٹ یو گیٹ میرڈ، پیپل وانٹ ٹو نو کہ اب آپ کی فیملی پلاننگ کیا ہے. بالکل، اب آپ کا پہلا بچہ کب ہوگا، پھر دوسرا بچہ کب ہوگا. اور یہ لوگوں کے لیے کمپلیٹلی ارریلیونٹ چیز ہوتی ہے، کیونکہ جو دو لوگ زندگی گزار رہے ہوتے ہیں ان کو سب سے بہتر پتہ ہوتا ہے کہ وہ کیا پلان کر رہے ہیں. آئی واز ینگ وین آئی گاٹ میریڈ، آئی واز 21. آبویسلی اس ٹائم پہ ایک بیٹی ہونا، پھر اس کو ریز کرنا ساتھ ساتھ، اینڈ مائی ہسبینڈ، ہم لوگوں کو ٹریولنگ کا بھی شوق ہے. تو آبویسلی اٹ واز ناٹ بیڈ آن آر پارٹ کہ ہم سوچیں کہ ہم کیسے لے کے چلیں گے. میں چھوٹی خود تھی اور میرے 2 بچے یا 3 بچے ہو جاتے تو میرے لیے کمپلیکیشن ہوتی، کیونکہ بچوں کو سنبھالنا ایک آسان کام نہیں ہے. بچوں کو اپ برنگنگ کرنا اور صحیح طریقے سے ڈیووٹ ہو کے، اب میں پوری اپنی انرجی اپنی بیٹی پہ لگاتی ہوں. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اس کو ہم بیسٹ ایجوکیشن، اس کے دوست بھی بنیں، اس کو گائیڈ بھی کریں. تو مے بی اف آئی ہیڈ مور کڈس اٹ واز ڈیفیکلٹ فار می ایٹ دیٹ ٹائم. اینڈ آپ کو یہ سب ایکسپلین کرنا کسی کو کیوں ضروری ہے؟ کوئی آپ کا گھر نہیں چلا رہا، کسی نے آ کے آپ کے بچے کا خیال نہیں رکھنا، رائٹ؟ بالکل. اچھا، اب ایک اور بہت ایک ایسی چیز ہے جو کہ ہر کوئی فیس کرتا ہے، خاص طور پہ سیلیبریٹیز بہت زیادہ کرتے ہیں، بلکہ آئی ایم شیور ہر کوئی کرتا ہے، کہ سوشل میڈیا ٹرولنگ، رائٹ؟ سو ایک بڑی فنی چیز میں نے آبزرو کی، اور وہ فنی چیز یہ ہے کہ اگر کوئی لڑکی، چاہے وہ سیلیبریٹی ہے یا نہیں بھی ہے، پکچر لگاتی ہے، دوپٹہ نہیں پہنا ہوا، نیچے کامنٹس آئیں گے دوپٹہ نہیں پہنا ہوا،
दुपट्टा गले में लिया हुआ है, गले में क्यों लिया हुआ है, सही से लेती, दुपट्टा सही से लिया हुआ है, इस आज लिया है, कल भी लेना चाहिए था, परसों भी लेना चाहिए था। एंड अगर हमेशा दुपट्टा लिया हुआ है, सो भाई अगर आप इतना ही जो है वो दुपट्टे का ख्याल रखती हैं तो आपको पिक्चर खिंचवाने की क्या ज़रूरत है। एंड किसी हाल में लोग खुश नहीं है, इसके बारे में मैं आपसे जानूंगी कि आप किस तरह से सोशल मीडिया ट्रोलिंग को इग्नोर करके ज़िंदगी पे फोकस करें। लास्ट क्यों, लेकिन हमारे साथ कॉलर भी हैं। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। नूरुलैन हमारे साथ हैं। नूरुलैन, क्या कहना चाहेंगी? जी बिल्कुल, आपका शो बहुत अच्छा जा रहा है, बहुत जबरदस्त, और आज का टॉपिक जो है वो बहुत अच्छा है। और बीइंग अ गर्ल, मैं भी एक बीइंग अ वुमेन, मैं जो हूँ, मैं खुद एक शादीशुदा हूँ। मेरा भी 1 साल होने वाला है, मेरी शादी को दिसंबर में साल हो जाएगा। मेरा जिस शहर से ताल्लुक था, मैं सिंध से ताल्लुक रखती थी, खैरपुर मीरठ से, और मैं शादियों के इधर लाहौर आई हूँ। तो ये जो टॉपिक है कि हमारी जो फैमिलीज है या जो लोग हैं वो सारा इन्हिसार इस पे कर देते हैं कि लोग क्या कहेंगे। ये लोगों के कहने की वजह से आप अपने बच्चों की बॉन्डिंग्स रोक देते हैं, अपने बच्चों का आगे जिसमें उनका शौक होता है उसको रोक देते हैं। मेरा ताल्लुक जहाँ से था वो शहर जो है वो छोटा शहर था, लेकिन मेरे वालिदैन की, मेरे बहन भाइयों की, सबकी सपोर्ट मेरे साथ थी। तो मैंने मीडिया साइंस पढ़ा, मैंने बीएस किया मीडिया साइंस में, मैंने एमएस किया मीडिया साइंस में, और मैं बीएस में डिपार्टमेंट टॉप थी। मुझे उस टाइम के सीएम जो थे कायम अली शाह साहब, उन्होंने मेडल भी पहनाया था। मेरी फैमिली ने मुझे सपोर्ट किया, और मुझे पढ़ने के साथ साथ मैं अपनी डिग्री की वजह से मैं रेडियो पाकिस्तान में कंपेयरिंग भी करती थी। क्या बात है। जी, मैंने तकरीबन 14 साल मैंने कंपेयरिंग की। अभी मेरी शादी हुई तो मैं लाहौर आई हूँ। यहाँ पे मैंने आजकल जो है मीडिया में काम छोड़ा हुआ है, क्योंकि यहाँ मैंने अप्लाई किया हुआ है, लेकिन अभी मुझे रिप्लाई नहीं आ रहा। लेकिन आपका टॉपिक जो है ये बहुत अच्छा है, और एक लड़की के लिए, एक औरत के लिए उसकी फैमिली का सपोर्ट बहुत ज्यादा जरूरी है। जिस तरह से मेरी फैमिली थी, मेरे बहन भाई, मेरे वालिदैन, उसी तरह से अल्लाह का शुक्र है मुझे हस्बैंड ऐसे मिले जो मुझे कहते हैं कि मुझे मोटिवेट करते हैं। आप यकीन करें, मुझे जहाँ मुझे इंटरव्यू के लिए जाना होता है, मुझे चैनल्स पे लेके जाते हैं मेरे हस्बैंड। क्या बात है, जबरदस्त। पहले मेरे भाई मुझे लेके जाते थे, मेरे फादर मुझे परमिशन देते थे, और अब मैं यहाँ शादियों के यहाँ आई हूँ तो मेरे हस्बैंड मुझे माशाल्लाह से बहुत इंकरेज करते हैं। मुझे कहते हैं कि अपना टैलेंट जाया मत करो। बिल्कुल। तो यहाँ पे भी मैं कोशिश में लगी हुई हूँ कि यहाँ भी मैं मीडिया ज्वाइन करूँ। तो बस आपका प्रोग्राम बहुत ज्यादा अच्छा है, शो बहुत अच्छा जा रहा है। मैं तो मसाला, मैं आपको बताऊं कि मैंने पहली दफा जो गिफ्ट जीता था वो मसाला चैनल से ही जीता था। जबरदस्त। तो फिर आप, अच्छा मुझे ये बताएं, कोई मजे का सवाल पूछना चाहेंगे हमारे टॉपिक से रिलेटेड हमारे गेस्ट से? वैसे तो आपने इतनी सारी चीजें शेयर की हैं, विच इज अमेजिंग, बहुत बहुत शुक्रिया, मगर कोई सवाल? जी, सवाल मेरा ये है कि एक लड़की को, एक औरत को अगर किसी, अब जैसे मैं वहाँ से सिंध से मूव करके मैं पंजाब आई हूँ, मुझे यहाँ थोड़ी दुश्वारी ये पेश आ रही है कि आप सबसे जो बुरी बात है आजकल की, कि जब तक आपका कोई रेफरेंस नहीं होगा, आपकी कहीं नो हाउ नहीं होगी, तब तक आपको हायरिंग के लिए आसानी नहीं होती। तो आप मुझे इसके लिए थोड़ा सा गाइड करें। बहुत बहुत शुक्रिया कॉल करने का, आप अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अच्छा, छोटी सी माजरत के साथ कि आपका जो सवाल है वो टॉपिक से रिलेटेड नहीं है, लेकिन मैं एक बात कहना चाहूँगी आपको। वो बात ये जो मेरी बहन ने एक बार मुझे कही थी, और मेरे साथ वो मैं अब बस इस तरह से बांध लिए मैंने। आपने एक जगह अप्लाई किया और आपने सोचा कि आपको कॉल आ जाएगी, दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह, पांचवी जगह अप्लाई करते रहें, गिने भी नहीं कि आपने कहाँ कहाँ अप्लाई किया है। जिनको जानते हैं सबसे पूछ लें। ये वो मुल्क है महर अलीशम के जहाँ पे आधे लोग ये कहते हैं कि जॉब्स ही नहीं है, सोर्स पे मिलती है, और आधे लोग वो हैं जो कि अप्लाई करना नहीं छोड़ते एंड जो कि हिम्मत नहीं हारते। राइट? I'd like to add something over Yes. here. And me too, once she's done. वो बेसिक बात यह है कि मैं भी लाहौर से कराची आई थी। I got married here. तो इनिशियली वैसे तो वी डिड नो पीपल, लेकिन उसके बावजूद ये होता है कि वो जो स्ट्रगल है ना, जो हसल है, कि आपने ट्राई करते रहना है। और आई वांटेड टू लाइक डू समथिंग ऑन टेलीविजन एज वेल, बट आई रियलाइज कि व्हाई एम आई जस्ट फोकसिंग ऑन वन थिंग। इट्स बेटर कि मैं अपना खुद का प्लेटफॉर्म खड़ा करूं। तो इनके लिए मेरे ख्याल में ये बहुत एक अच्छा मशवरा है कि आप अब क्योंकि सोशल मीडिया की बहुत ताकत है, बिल्कुल, इट्स गॉट अ लॉट ऑफ पावर। तो अगर आपने रेडियो पाकिस्तान पे भी काम किया हुआ है, तो आई थिंक शी शुड ट्राई एंड डू समथिंग ऑन द सोशल मीडिया एज वेल। इतना अवेयरनेस है, देयर इज एवरीथिंग आउट देयर, बिल्कुल। सो ट्राई फ्रॉम देयर। व्हेन यू गेट फॉलोअर्स, व्हेन पीपल सी योर टैलेंट,
people call you themselves. एब्सोल्युटली, बिल्कुल। महक क्या ऐड करना चाहेंगे? I'd like to add one more thing. आपने जो बात कही बहुत अच्छी कही कि आप ट्राई करना ना छोड़ें। मैं अपना एग्जांपल दूंगी। जब मेरी लाइफ में जो ट्रांजिशन आया, मेरा जो वर्क एक्सपीरियंस था वो तो था ही नहीं, क्योंकि मैंने बहुत पहले काम किया था। और उसके बाद अगर मैं इंडस्ट्री में दोबारा आऊँ एज एनीथिंग, तो क्या मुझे रेफरेंस की ज़रूरत नहीं पड़ेगी? क्या मैं कहाँ से शुरू करूँगी? क्योंकि आई हैव नाउ नॉट वर्कड फॉर मोर देन 10 years, तो इन 10 सालों का मैं किसको जवाब दूँगी? सही। तो सबसे ज़रूरी बात उन औरतों के लिए जो ये देख रही हैं शो, वो ये है कि आप हिम्मत ना हारें, जैसे आपने कहा, और करते रहें, एक कदम आगे बढ़ाते रहें और उसमें बिल्कुल ना रुकें। और मैंने भी एग्जैक्टली यही किया है कि एक कदम बढ़ाया और कई दरवाजे खुलते रहे। एक नहीं खुलेगा दूसरा खुल जाएगा, दूसरा नहीं खुलेगा तीसरा खुलेगा, बट आप अपना गोल जो है उसको सेट करें, बरकरार रखें और उसी की तरफ चलते रहें, भागते रहें, दौड़ते रहें। बिल्कुल। अच्छा, बिल्कुल हमारे ऑलमोस्ट जाने का टाइम हो गया। अगर जाने से पहले छोटा सा ही मैसेज देना चाहेंगी, लोग क्या कहेंगे इससे रिलेटेड? छोटी सी कोई एंड की कोई बात? एक बात मैं ये कहूँगी कि हम सब अलग अलग तरीके से सोचते हैं, हमारे गुफ्तगू करने के अंदाज़ मुख्तलिफ हैं, हम जो अल्फाज इस्तेमाल करते हैं वो मुख्तलिफ हैं, जो हम चीज़ें सोचते हैं वो मुख्तलिफ हैं। तो अगर हमें ये एहसास हो जाए तो लोग कुछ भी कहते रहें, आप अपना जो सोचने का तरीका है या जो तर्ज़ अमल है उस पे अगर फोकस रखें तो बाकियों की कोई परवाह नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल, ब्यूटीफुल। क्या कहना चाहेंगे? एंड आई वुड लाइक टू से कि वही वाली बात जो मैंने अपने पेरेंट्स से सीखी थी, अपने फादर से सीखी थी, कि जितने भी इस वक्त मर्द हजरात देख रहे हैं या नहीं देख रहे, वाइफ्स कैन शो देम लेटर, अपनी बेटियों को, इवन अपनी, जैसे इन्होंने भी बताया कि इनके हस्बैंड बहुत सपोर्टिव हैं, आई एम लकी दैट वे ऑल्सो, माई हस्बैंड इज सपोर्टिव, अपनी वाइफ्स को, अपनी बहनों को खूब सपोर्ट करें। कोई भी स्किल टास्क जो उनको आता हो उनको मोटिवेट करें कि उसमें वो उस हुनर को अपने निखारें और बेहतर से बेहतरीन बनाएं। और लड़कियों को भी ये है कि जो भी आपको अपने घर में ट्रस्ट कर रहे हैं ना, चाहे वो आपके फादर हैं, चाहे वो आपके हस्बैंड हैं या आपके ब्रदर हैं, डोंट ब्रेक देयर ट्रस्ट। आप फोकस रहें, दिन ब दिन आपको खुद नज़र आएगा हरकत में बरकत है। थोड़ा थोड़ा स्टेप लेंगी ना, इंशाल्लाह अल्लाह ताला विल टेक यू प्लेसेस। नीयत बस साथ रखें। और वही वाली जो इन्होंने भी बात की थी, लोग बहुत कुछ कहेंगे, हस्बैंड्स को भी कहेंगे, बड़ी बातें सुननी पड़ेंगी, लेकिन एक कान से सुने, दूसरे कान से बिल्कुल बिल्कुल। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और ब्रेक पे जा रहे हैं। ब्रेक से जाने से पहले मैं एक चीज़ कहना चाहती हूँ। हम कहते हैं ना, बी द चेंज यू वांट टू सी इन द वर्ल्ड। तो किसी ना किसी के लिए आप भी लोग हैं। किसका कपल किसके साथ अच्छा लग रहा है, कौन किससे एज में बड़ा है, कौन किसके साथ दोस्ती है, इट्स नन ऑफ योर बिजनेस। अगर आप वो बातें कहनी बंद कर देंगे जो कि आप चाहते हैं कि दूसरे आपके बारे में ना कहें, तो आप सोसाइटी में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। और फिर आप कह सकते हैं कि ये वाले लोग मुझे ज़्यादा पसंद नहीं है, थोड़ा सा जो है ना उनसे मिलना कम कर सकते हैं, बिकॉज आप अपनी ज़िंदगी से टॉक्सिसिटी खुद कम कर रहे हैं।